जी छुट्टी वाले दिन इतवार खूबसूरत मौसम, प्यारा मौसम, बादलों वाला। ये देखें ये कैसा मौसम है, देखें बादलों वाला। हाँ हाँ, बहुत प्यारा मौसम है। और इस प्यारे मौसम में ये देखें जी, चमक रही हैं गाड़ियाँ, क्योंकि मैंने इनको साफ़ किया है। ये गाड़ियाँ चमक रही हैं, ऐसा नंबर भी चमक रहे हैं 12-12। ठीक है जी, 12-12। इस प्यारे मौसम में ये देखें मैं क्या पी रहा हूँ, चाय घर में बैठ के। हाँ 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 हाँ, क्या बात है जी। ए थोड़े मुँह च ज़रूर आना है पानी। ए हलवा है और ए कटलस है, इनू कबाब कहते ने। ठीक है, और ए थोड़ी घूमती चाय भी है जनाब अली। ए देखो चाय घूम रही है, ये ना कहना कि घूम नहीं रही, चाय घूम रही है। ये अब इधर बैठ के तो मैं मज़े से जनाब अली आपको याद करके तो ये पीने लगा। लो जी, चाह तो तुसी साड़ी देख लईए दिन दी। ठीक है, तो हुण रात दा आखिरी जनाब अली वीलाग। और सर जी इसमें एक बात है कि जमाइमा की शादी के हवाले से बात हो रही है कि वो दूसरी शादी करना चाह रही हैं, उनकी एंगेजमेंट हो गई है। कैरी एक नामी शख्स है, आयरलैंड का रहने वाला है, डबलिन आयरलैंड का, तो उसके साथ हो गई है। तो ठीक है, अच्छी बात है। लेकिन यूथ ही इसको इज्जत का निशान बना रहे हैं। खुद ही वो कह रहे हैं कि नहीं जी नहीं, कासम दी अम्मी नू ते सलमान दी अम्मी नू 29 साल दे हो गए ने, 29-27 साल दे, इन्हां दी मां नू शादी नहीं करनी चाहिए। ते प्यो जितनी मर्जियां शादी खड़का देवे। ओ भाई शादी है, हर किसी का मतलब है, कोई 60 साल में करे, कोई 70 साल में करे। इमरान ने भी तो अभी 70 साल में की है ना शादी बुशरा से। लेकिन सर जी कहते ना रुल ते गया पर चस बड़ी आ गई है। अब पहले इमरान खान के जनाब बुशरा के जो बच्चे थे, पहले बुशरा के से पहले जो रेहाम के बच्चे थे, उनका सुतेला बाप इमरान खान, वो ताने मेने आए। फिर जनाब अली बुशरा के जो 5 बच्चे थे, उन्होंने कहा जी कि तुहाडा सुतेला प्यो इमरान खान, उसके ताने मेने आए। अब इमरान खान के बच्चों को भी ताना मिलेगा कि तुहाडा सुतेला प्यो ओ जा रहा है, ओ जा रहा है, ओ। ये वैसे हम कह रहे हैं ना, इखलाकी तौर पे कोई पाबंदी नहीं है, करें शादियां। लेकिन यूथ ही खुद यार, जैसे खुद इन्होंने पहले कहा था कि इमरान खान जी फौत हो गए, हुकूमत ने कहा नहीं वो जिंदा है, तो यूथ ये कह रहे सर नहीं जी नहीं फौत हो गए। अभी वो कह रहे हैं कि इमरान खान की आंख ठीक है, यूथ ये कह रहे हैं नहीं जी वो काना हो गया जी, उसकी आंख खराब हो गई। यानी समझ नहीं आती कि हम कह रहे हैं कि जमाइमा को दूसरी शादी करनी चाहिए और वो कर रही है, ठीक कर रही है। ठीक है, लेकिन ये आपस में लगे हुए हैं यूथ ही कि जनाब वो कासम दा हुण नवा अबू आ जाएगा, सलमान दा नवा अबू आ जाएगा, टैरियन दा प्यो। टैरियन तो वैसे खुश ही होएगी कि मैनू तो यह भी नहीं सी मनदा पिया, चलो इनू भी कोई सजा मिले ना इन्हां दे पुत्रां नू। तो ये सारी सूरत हाल है। तो जमाइमा के हवाले से सारे भी चैनल वाले बात कर रहे हैं, वीलाग वाले बात कर रहे हैं, और सब यही कह रहे हैं कि भाई ठीक है जी, अखलाकी तौर पे वो करे, जिधर मर्जी शादी करनी चाहे। उसकी उम्र है इस वक्त 52 साल। पहले उन्होंने इमरान खान से जो शादी की थी, इमरान खान का उनका 20 साल से ज़्यादा एज का फ़र्क था। अब जिससे वो शादी कर रही हैं उसका और जमाइमा का 10 साल का है, वो 62 साल का बंदा है, और जमाइमा जो है वो 52 साल की है। ठीक है, तो करें सर जी, गो एंड किल दी वेव्स, जाके मौजा मारें मौजा। तो ये सर जी इनकी मर्ज़ी है, इसके ऊपर हम ज़्यादा बात नहीं कर सकते। लेकिन ये अखबार, इंटरनेशनल जो अखबारात हैं ना, वो ज़ाहिर है वो कर रहे हैं, वो क्योंकि गोल्ड स्मिथ फैमिली भी पॉपुलर फैमिली है, तो ये ऐसे जो शादियां होती हैं तो उसके ऊपर फिर अखबारात भी आते हैं ना बड़े बड़े, उनके पास तो उधर तो बहुत ज़्यादा वो पैसे कमाते हैं, ख़बरें ये स्टोरियां जारी करने के, और स्टोरियां जो बिकती हैं। अभी मसलन मैं ये जमाइमा ने तो नहीं लिया, लेकिन जमाइमा अगर कहे किसी अखबार वाले को बुला के
کہ آؤ تمہیں اپنی منگنی کی یا شادی کی میں سٹوری بتاتی ہوں تو مجھے اتنے ارب ڈالر دو، تو وہ دے گا، کیونکہ ان کی پھر اخبار میں یہ چھپے گی اور وہ ایکسکلوسیو سٹوری ہوگی جی۔ ہاں جی، ہاں اس وقت جب میں آپ سے بات کر رہا ہوں سر جی، یہ دیکھیں اس وقت جب میں آپ سے بات کر رہا ہوں تو باہر بارش ہو رہی ہے لاہور میں، اور میں نے گوگل پہ دیکھا ہے اتھے خشکی، آج ہی دن بھر خشک رہے گا۔ تو انہوں نے محکمہ موسمیات والوں دیا بڑیاں ہی غلط خبراں نے۔ کدی تسی بھی آزمائے کہ محکمہ موسمیات کہہ رہا ہوتا ہے بارش ہوگی تو نہیں ہوتی، جب وہ کہتا ہے ہوگی تو نہیں ہوتی، جب کہتا ہے نہیں ہوگی تو ہوگی۔ آج میں نے سارا دیکھا ہے، صبح 6 بجے بارش ہے، لیکن اس وقت میں دیکھو گل کر رہے ہیں 12 تو پہلے دی گل کر رہے ہیں تو جناب بارش ہو رہی ہے، اور لیکن گوگل کے اوپر لاہور میں بارش نہیں ہو رہی، باہر ہو رہی ہے، عملی طور پہ ہو رہی ہے۔ تو یہ محکمہ موسمیات بھی نا اے بھی ٹرمپ دی طرح قابل اعتبار نہیں ہے گا، ٹرمپ دی طرح قابل اعتبار نہیں ہے گا۔ اچھا سر جی، اگلی خبر والے پاسے آؤ سر جی۔ سر جی خبر کانسٹیٹیوشنل 1 والی مکدی نہیں پئی۔ اب جو تصویریں سامنے آ رہی ہیں نا، بظاہر تو تصویریں یہ سامنے آ رہی ہیں کہ ابصار عالم نے محسن نقوی کو رگڑا دیا ہے، ٹھیک ہے۔ تو محسن نقوی آج بزی ہے، آج رزلٹ آ گیا ہونا ہے، کرکٹ دا رزلٹ آ گیا ہونا ہے، وہ بھی میں آپ کو بتاتا ہوں، آخر میں بتاتا ہوں۔ تو کرکٹ میں وہ بزی ہے، فارغ ہو کے وہ بھی ابصار عالم میرا خیال ہے پھنس گیا۔ ابصار عالم نے جتنی باتیں کی ہیں نا، اس نے ایک تیر میں کئی شکار کیے ہیں نا، زرداری کو بھی رگڑا ہے، محسن نقوی کو بھی رگڑا ہے، اور اس نے یہ الزام بھی لگایا کہ محسن نقوی نے شاید ججوں سے بھی بات کی ہے، اور زرداری باہر جو ہے وہ ڈالر بھیج رہا ہے جہاز بھر بھر کے۔ یہ سر جی یہ جو ہے نا، اس کے تو ثبوت دینے پڑ جائیں گے ابصار عالم کو۔ ابصار عالم تو میرا خیال ہے پھڑیا گیا ہے ابصار عالم۔ اچھا، ابصار عالم کا ایک یہ ہے، اور یہ سر جی گل مکدی نہیں پئی ہے، ودی پئی گل، بڑے بڑے لوگوں کے نام آ رہے ہیں۔ خیر، جنہوں نے وہ خریدے ہیں فلیٹ وہ تو ٹھیک ہے، انہوں نے خریدی ہیں، ان کو تو کوئی منع نہیں کر رہا، لیکن کہہ رہے ہیں کہ بڑے بڑے سرکاری بندوں کو جیسے ثاقب نثار ہے، یہ ان کو گفٹ بھی دیے گئے ہیں وہاں پہ۔ وہ سر جی سینکڑوں بندوں کے نام نکلیں گے، یہ لسٹ آ رہی ہے، میرا خیال ہے یہ لسٹ تیار ہو رہی ہے، کچھ لوگوں کے پاس آدھے نام آ چکے ہیں، کنفرمیشن شروع ہو رہی ہیں، کل یہ لسٹ آ جائے گی باہر کہ کون کون فیض یاب ہوا ہے۔ اور عمران خان کا تو فلیٹ ہے وہاں پہ، انہیں کتوں لیا بھائی، اے کیڑا کام کر رہے سی؟ میں کہتا ہوں نا، عمران خان کی 13 پراپرٹیاں ہیں، 13۔ صدقہ خیرات اور زکوٰۃ کے پیسے لینے والوں کا ایک مکان بھی نہیں ہوتا، جیسے عبدالستار ایدھی کا نہیں تھا۔ یہ تو اس نے تو کاروبار بنایا ہوا تھا شوکت خانم کے نام پہ، 80% رقم خود اپنے اس نے بنائی ہے، اور نام دیا میں نے جی لوگوں کے لیے شوکت خانم ہسپتال بنایا ہے، لوگوں نے چندہ دیا ہے کہ بھئی ہیرو ہے چندہ دو، ابھی بھی لوگ دے رہے ہیں۔ یہ تو انٹرنیشنل کورٹ آف جسٹس میں بھی کتنے وکیلوں نے ہاتھ اپنے رنگے ہیں کہ ہم جی عمران خان کو وہاں سے چھڑوائیں گے، ICJ انٹرنیشنل کورٹ آف جسٹس سے۔ تو بعد میں جب تنقید ہوئی کہ انہوں نے تو وہ وکیل کیا جو خاتم رسول کے حوالے سے بدنام تھا، جو حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے خلاف جو وہ کون سا تھا، رشدی، جس نے یہ کہ اس وکیل کو کیا تھا، تو پھر یہ لوگ پیچھے ہٹے کہ بھئی یہ تو اور بدنامی ہو رہی ہے، ٹھیک ہے نا۔ تو یہ ساجی صورتحال ہے، کٹی کٹے نکل رہے ہیں، نویں کٹے نکل رہے ہیں، تھیلے بلیاں جو تھیلے جو بلیاں باہر آ رہی ہیں، بلے بھی باہر آ رہے ہیں۔ اب ایک تیر سے کئی شکار کیے جا رہے ہیں کہ جناب علی شہباز شریف کے اوپر بھی حملہ ہو رہا ہے، زرداری کے اوپر بھی ہو رہا ہے، اور محسن نقوی نے کہا ہے کہ بلڈنگ خالی کرو، اس میں رینجرز کا اس نے استعمال کیا، کہتے ہیں جی رینجرز کو وہ نہیں استعمال کر سکتا تھا،
اور شہباز شریف نے کہا ہے جی کہ خالی نہ کرو، تو آمنے سامنے آ گئے نا سر، تو ہوں آصم منیر کے دا ساتھ دے گا؟ گلاں ود گئی ہیں ہے نا، ود گئی ہیں نا، اللہ رحم کرے۔ چلو جی، مجھے بھی نیند آ رہی ہے، آپ بھی سوئیں، اور اس وقت باہر بارش ہو رہی ہے۔ کیڑے کیڑے علاقے جج بارش ہوئی ہے ذرا میسج کر کے سانوں دسو۔